بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرج آل محمد. تربیت اولاد کے حوالے سے بہت ہی خوبصورت جملہ جس کے حوالے سے ہم سمجھ سکتے ہیں کہ ہمیں اولاد کے حوالے سے کس طرح کی سوچ رکھنی چاہیے اور اولاد سے پہلے شادی کے حوالے سے کس طرح کی سوچ رکھنی چاہیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ نیک بیوی ایک انمول تحفہ ہے. جتنی بیوی اچھی ہوگی اتنی ہی اولاد اچھی ہوگی. تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ نیک بیوی ایک بہترین پھول ہے, ایک بہترین تحفہ ہے, اور نیک اولاد انسان کی خوشبختی ہے. اگر کسی انسان کی بیوی اچھی ہے تو یقیناً خداوند متعال اس سے خوشبخت نیک بخت اولاد دے گا. تو لہٰذا ہمیں جب شادی کرنی ہوتی ہے تو صرف جذبات سے کام نہیں لینا کہ مجھے اس طرح کی بیوی چاہیے, مجھے اس طرح کی بیوی چاہیے, بلکہ شادی کرتے وقت اس بات کا خیال رہے کہ جس عورت سے, جس لڑکی سے شادی کی جا رہی ہے, آیا وہ لڑکی میری اولاد کی بہترین ماں ثابت ہو سکے گی, وہ لڑکی مجھے بہترین اولاد مہیا کر سکے گی. کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ عورت بیوی ایک بہترین پھول ہے, نیک بیوی ایک بہترین پھول ہے. لہذا اس انتخاب کے لیے ہمیں پہلے جس سے شادی کرنی ہو اس کی خوبصورتی کے ساتھ ساتھ اس کی خوبصیرت کا اندازہ خوب لگا لینا چاہیے. اس کی وجہ کہ اس کا کردار آپ کی اولاد کے اندر ضرور منتقل ہوگا. خداوند متعالی ان رشتوں کو بہتر انداز میں ہمیں جوڑنے کی توفیق عنایت فرمائے.